صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. صدق اللہ العلی العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلك من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد طب القلوب و دعائها و عافیت الابدان و شفائها و نور الابصار و ضیائها و بارک و سلم و سلم علیہ. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولانا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال المتقدمين محمد سيد القوم والصغير والفريقين من عرب ومن عجمي سمر لدى عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذكرني. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب تمام طلب منك مغفرة وحسن خاتمة يا رب العلم امين. چمک تجھ سے باتیں ہیں سب میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ. میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے اور رہے گا یوں ہی ان کا چرچا بڑے خالق ہو جائیں سبحان اللہ. تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے میں منکر عجب کھانے گر رہا میں مجرم ہوا کا میرے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہیں جا بجا کھانے والے. مدینے کے ہیتے خدا تجھ کو رکھے فقیروں غریبوں کے ٹھہرانے والے رضا نفس دشمن ہے تاکہ سبحان اللہ کہاں تم نے دیکھے ہیں چندرانے والے. اللہ جل میں دل کریم کی حمد و ثنا اور حضور نبی اکرم نور مجسم رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم و بارک و سلم کی ذات اقدس پر رضی اللہ عنہ. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. صدق اللہ العلی العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلك من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد طب القلوب و دعائها و عافیت الابدان و شفائها و نور الابصار و ضیائها و بارک و سلم و سلم علیہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین. مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال المتقدمين محمد سيد القوم والصغرين والفريقين من عرب ومن عجم سمر لدى عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذكرني. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. یا رب جہاں طلب من کا مغفرتا و حسن خاتمتا یا رب العلم امین. چمک تجھ سے باتیں ہیں سب میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت
بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے اور رہے گا یوں ہی ان کا چرچا بڑے خواب ہو جائیں سبحان اللہ تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے میں منکر عجب کھانے گر رہا میں مجھے مواقع کے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہے جا بجا کھانے والے مدینے کہتے خدا تجھ کو رکھے فقیروں غریبوں کے ٹھہرانے والے رضا نفس دشمن ہے سبحان اللہ کہاں تم نے دیکھے ہیں چندرانے والے اللہ جل میں دل کریم کی حمد و ثنا اور حضور نبی اکرم نور مجسمہ رحمتہ دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم وبارک وسلم کی ذات قسم کی عطا کو اب چونکہ تقریریں تو بہت ہوتی رہتی ہیں یہ کچھ چھوٹی محفلیں جو ہوتی ہیں جس میں لوگ بھی وہ آتے ہیں جن کو محبت ہو جمعے پہ تڑکو آ جاتا ہے فرض ہے پڑھنا ہے مولوی بیان کیا کرے گا نہیں کرے گا ان کو اس سے غرض نہیں ہوتی تو اس لیے جمعے پہ بہت سارے لوگ آتے ہیں کوئی سننے والے ہوتے ہیں کوئی نہیں سننے والے ہوتے ہیں کوئی باہر پر گھڑی دیکھ رہے ہوتے ہیں کوئی تو یہ محفلیں جو ہوتی ہیں ان میں صرف وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے دلوں میں محبت ہوتی ہے تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایسی محفلوں میں کچھ آپس میں گفتگو کرنی چاہیے بے شک کچھ آپس میں گلے شکوے کرنے چاہیے یعنی وہ علامہ نے کہا نا کہ خوب کرے ہم سے تھوڑا سا گلا بھی سن کہ کبھی کبھی اپنی غلطیاں بھی دیکھنی چاہیے اپنی کمیاں بھی دیکھنی چاہیے اپنی خطائیں نیکیاں اپنی اچھائیاں دوارے کو نظر آتی ہیں لیکن اپنی غلطیاں نظر نہیں آتی اپنی کمی کوتاہیاں نظر نہیں آتی اور اگر وہ نظر آ جائے تو پھر کسی کی نظر نہیں آتی اگر اپنی نظر آ جائے تو پھر کسی کی کمیاں نظر نہیں آتی اور چونکہ ہم لوگوں کی دیکھتے رہتے ہیں اسی اپنی نظر نہیں آتی تو جب آدمی اپنی غلطیوں پہ نظر شروع کر دیتا ہے خود میں یہ بھی کمی ہے یہ بھی کمی ہے یہ بھی کمی ہے مجھ سے یہ بھی غلطی سرزد ہو جاتی ہے یہ بھی تو پھر آدمی سمجھتا ہے میرے سے سارے اچھے ہیں کیونکہ ان میں پتہ نہیں یہ کمیاں نہیں ہوں گی جو مجھ میں ہیں ایک تو ہمیشہ یہ ذہن میں رکھا کرے کہ لوگوں کی نیکیاں دیکھنے کی کوشش کیا کریں لوگوں کی اچھائیاں گرنے کی کوشش کریں ہم ہمیشہ لوگوں کی برائیاں گرنے کی کوشش کرتے ہیں ہمیشہ لوگوں کی کمیاں دیکھتے رہتے ہیں فلاں میں کیا کمی ہے فلاں میں کیا کمی ہے لوگوں کی عیب چننے میں عیب دیکھنے میں عیب ڈھونڈنے میں ہماری زندگیاں گزر جاتی ہیں اور اپنے وہ ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے نا پنجابی والے کے پہلے پنجابی میں پہلے بتاتا ہوں پھر میں کرنا کرنے کوشش پنجابی کہتے ہیں پہلے اپنی منجی ہیٹھاں ڈگوری پھیرو پہلے اپنی چارپائی کے نیچے دیکھیں کیا ہے پھر دوسروں کو دیکھیں ایک مثال ہے کہ اپنی آنکھ کا شدید نظر نہیں آتا اور دوسرے کی آنکھ کا بال نظر آتا اللہ اتنے اتنے بھنڈر ہیں ہماری زندگی میں اتنے اتنے گناہ ہیں ہماری زندگی میں لیکن ہم نے کبھی اس میں غور و فکر نہیں کیا اور جب تک آدمی غور نہیں کرتا